بسم الله الرحمن الرحيم. محرم اس کی ابتدا ہے، دس محرم کو روزہ رکھنا ایک سال کے گناہوں کی معافی کا سبب بنتا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب مدینہ میں آئے تو یہودی روزہ رکھتے تھے دس محرم کا. پوچھا کیوں رکھتے ہیں؟ کہا موسیٰ کو اللہ نے فرعون سے نجات دی تھی، تو فرمایا نحن احق بموسیٰ منہ، ہم زیادہ حق رکھتے ہیں، موسیٰ نبی تھے ہم بھی رکھیں گے. تو اللہ کے رسول نے روزہ رکھا. آخری سال پھر آپ نے خواہش کی لئن عشت الی قابل لاصومن التاسع، اگر میں آئندہ سال زندہ رہا تو میں 9 تاریخ کا بھی روزہ رکھوں گا. کچھ بھائیوں کا کہنا ہوتا ہے کہ بس 9 کا ہی رکھنا ہے. نہیں میرے بھائی، اصول اور ضابطہ یہ ہے، جس چیز کو اللہ کے رسول نے خبر دی ہو کہ ایک سال کے گناہ معاف ہوں گے، خبر منسوخ نہیں ہوتی، خبر منسوخ نہیں ہوتی، یہ اصولی قاعدہ ہے. اور اگر خبر منسوخ ہو جائے تو کذب لازم آتا ہے. کذب لازم آنے کا معنی یہ ہے کہ محمد مصطفیٰ کی نعوذ باللہ من ذالک یہ بات جھوٹی ثابت ہوگی، اور ہماری جان جائے کہ ہم محمد مصطفیٰ کے بارے میں اس طرح کے خیال بھی لائے، اس سے بڑا بدبخت دنیا میں کوئی نہیں. اس لیے 9 کا روزہ رکھنا اس لیے تھا کہ یہودیوں کی مخالفت ہو. آپ 10 کا روزہ رکھ سکتے ہیں، اور 9 اور 10 کا رکھے زیادہ افضل ہے، مخالفت بھی ہو، خاص میں بھی عمل ہو، اور ایک سال کے گناہوں کی معافی بھی مل جائے. اللہ آپ سب کو معاف فرمائے، اور یہ روشن چہروں کو ہر قسم کی وبا اور مصیبت سے بچائے رکھے، اور دنیا میں عزت اور برکت والی اور ایمان والی لمبی زندگی عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمد للہ. ربك الكريم.